टी बयान त्रिशूल ब्रॉडकास्टिंग नेटवर्क का प्रोग्राम है। शाम का वक्त है। आप हर के खिदमत में अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नमस्ते, नमस्कार, खुद उम्मीद दोस्तों। आज की ताज़ा खबर है दाखिला सूरीनाम से निकाल कर हम आपके सामने रखेंगे। बता दें कि आज मंगर है और यह है मार्च की 26 तारीख, सेशन 20 मार्च है। आपकी ज़िंदगी के लिए खुशी भरा दिन है तो मुबारकबाद, बधाइयाँ हम देते हैं। अगर गम है तो यकीनन आप लोग के गम में हम लोग भी शरीक है। और कल अच्छी तरह से होली पर्व मनाई गई है। फिर आज के लिए काम्बियो कोर्स जो है US डॉलर के लिए 34,95 है, एरो के लिए 36,60 है। और तेल का दाम सवारी के लिए गोतु के पास ऑनलेदर 43,68, डीजल 42,26 और फिर RBA के पास ऑनलेदर 42,86 और डीजल 44,51 है। ये भी आपको मालूम हो चला। और अभी तक माह रमज़ान चल रहा है। माह रमज़ान के एहतराम में आम तौर पे तमाम लोगों को, मुस्लिम भाई बहनों को और फिर ख़ास तौर पे तमाम रोज़ेदार को याद की जाती है। खुशियाँ खुश नसीबी के साथ दुआ की जाती है कि खुदा ताकत क़ुव्वत दे, आसानी दे, सब्र दे और हिफाजत दे तमाम बाकी रोज़ा जो है अदा करने में। फिर ये भी बता दें होली पर्व के बारे में मैंने बताएं कि समारोह के साथ मनाई गई अच्छी तरह से। लोग बहुत खुशियों के साथ ज़बरदस्त तौर और तरीक़ से जवान और बूढ़ा सभी साथ मिलकर होली पर्व मनाए हैं। बहुत खुशी की बात है। और आगे चलकर ये भी बताई जाती है कि geweld in Haiti escaleert, Suriname zendt militaire steun। हाइती का समस्या जो है तो भैया बहुत मुसीबत है, बहुत हंगामा वहाँ हो रहा है। आप सूरीनाम मिलिटर पठा रहे हैं वहाँ पर मदद के लिए, यानी कि फ़ौजी सिपाही। फ्रस्ट्रेशन ऑन द leerlingen wegens uitvallen schoolbusvervoer, यानी कि स्कूल बस नहीं चलता है तो लेयरलिंग जो होता है ना, जो स्कूल जाते हैं बच्चे, उन लोगों को बहुत मुसीबत होता है, तो बहुत दुख में है और वो लोग के लिए यानी कि बहुत मुसीबत है। फ्रस्ट्रेशन होता है क्योंकि उन लोगों को जो लेस लेना है, सबक लेना है, स्कूल के कारोबार करना नहीं कर पाते तो फ्रस्ट्रेशन होता है। तो बहुत क्या हम बताएं, और बहुत गम और शर्म की बात है कि ऐसा होता है। जहाँ पर बच्चों को हिफाजत और मदद देना चाहिए तो बच्चों के साथ इस तरह से व्यवहार की जाती है। बहुत अफसोस है। Vijfboeren zullen bij stalweide blijven protesteren। और हक में तो हकीकत में जिसको हक होना चाहिए, मिलना चाहिए, तो Vijfboeren जो गाय गोरू के कारोबार करते बोले हैं स्टालवेदे के पास ये लोग रोज़ाना, आज से रोज़ाना वहाँ पर उपस्थित हो जाएंगे, मौजूद रहेंगे अपना शिकायत पेश करने के लिए। क्योंकि ये टुकड़ा ज़मीन जो है सरकार के अंदर होना चाहिए। सरकार की ज़मीन किसी को दे दिया गया है। इसके बारे में ज़रा से एक ही दम बता दें कि करीबन जो बराई इस ज़मीन का नानी पौल्दर में है, नानी पौल्दर, तो वहाँ पर निकेरी में रोज़ाना ये लोग शिकायत पेश करेंगे। अपना करीबन 2000 हेक्टार का ज़मीन है, ये किसी को दे दिया गया है और ये है राजी को दे दिया गया है। ये टुकड़ा ज़मीन स्टालवेइदा का है। तो भैया अब वहाँ ये लोग जो गाय गोरू के पोषण पालन करते हैं, Vijfboeren जिसे कहा जाता है, तो ये लोग चाहते हैं कि ज़मीन वापस लिया जाए और सरकार के अंदर आए, जहाँ पर ये लोग अपना कारोबार जिस तरह से चाहते कर सकते हैं। इसलिए ये आदमी या ऑनरनेमर जो है लेखराम राजी, जो स्टिक्टिंग राजी राइस इंडस्ट्री का है, इनको ये हुक्म दिया गया है कि यहाँ पर जितना कारोबार है अपना कर रहा है सभी वहाँ से हटाने के लिए, साफ़ करने के लिए, ताकि ये लोग जो गाय गोरू के पोषण पालन, जिन लोगों की गाय गोरू स्टालवेदन में होता है और जिस तरह से कारोबार पहले होता था उसी तरह से हो सके। और ये भी बताई जाती है कि मिनिस्टर परमानेंट सिउद्दीन जो है LFFI का कहता है कि रोज़ाना इन लोगों को साथ देंगे, इन लोगों के साथ देंगे निकेरी में जब तक यानी कि ये ज़मीन, टुकड़ा ज़मीन जो है फिर वापस सरकार के अंदर ना आ जाए, तो तब तक यहाँ पर इन लोगों को स्टालवेइदा का जो टुकड़ा ज़मीन है तो इन लोगों को साथ देगा। और कमिसारस ने हुक्म दिया है कि वहाँ पर जितना सामान है सिपाही अगर ये कारोबार नहीं हुआ, ये काम नहीं हुआ, तो सिपाही को हुक्म दिया गया है कि सिपाही इस पर निगरानी करे और सिपाही
غور کرے کہ وہاں سے جتنا پروٹیسٹ ڈیمونسٹریشن لوگ کرتے ہیں اس کے بارے میں، اور جو اس ٹکڑا زمین پر اپن کاروبار کرتے ہیں، سبھی چیز جو ان کا وہاں سے ہٹائیں۔ برخسکیپن میننگ اوور فور اینڈ نا دل نیو بلیتن، بہت سے ایسے لوگ اپنا خیال پیش کرتے ہیں نیا بلیت پیسہ جو بنائی گئی 200 اور 500 کا بلیت، تو بھیا ایک بس شفیر بولے ہمارے لیے تو بہت مصیبت ہے، ویسے تو صبح صبح میں 10 روپیہ جہاں پر بےسرت کے بھرنا چاہیے تو 100 روپیہ لے کر آتے ہیں، تو اب کہاں سے ترائیں گے؟ اب تو 200 اور 500 لے کر آئیں گے تو اور مصیبت ہم لوگوں کو دے گا، تو بھیا ویسے تو پھٹ کر پیسہ نہیں ہوتا ہے، بہت مشکل سے، تو یہ بھی یہ بے شفیر کا شکایت ہے، اور کہتے ہیں کہ اور مصیبت ہو جائے گا۔ ایک عورت کہتی ہے کہ سمجھتی ہے کہ لوگ کیا چاہتے ہیں، ہیت خیل بلیب دا زیلب دا وار دا ہے منی خات ہیت اٹس مندر زین، بولے پیسہ نہ ہیت خیل بلیب دا زیلب دا وار دا ہے منی خات ہیت اٹس مندر زین میں سلار stelt al niets voor maar nu gaat het ook duidelijk zijn dat het niets voorstelt، بولے پیسہ تو وہی رہ جائے گا لیکن قیمت اس کا اور گھٹ جائے گا، جس طرح سے بنائی گئی ہے، تو اس کا خیال، یہ عورت کا خیال ہے کہ اور گھٹ جائے گا، بولے ویسے تو ہمارا جو تنخواہ ہے کچھ بھی نہیں ہے، تو اس کے ساتھ اور کم ہو جائے گا۔ surveillerende agenten houden verdachten met kruiwagen vol vis aan، سپاہی جو نگرانی کرتا ہے، اپنا کام کرتا ہے، سرفیئر کرتا ہے، دیکھ بھال کرتا ہے، نہ ادھر ادھر چل کر، یعنی کہ چل کر نہیں پیدل لیکن موٹر گاڑی سے سرفیئر کرتے لیفورنو کا، تو بدھ کو صبح کی وقت میں مارچ کی 20 تاریخ کو قریباً 3 بجے صبح میں طرف باسترات میں 39 سال کا ایک آدمی کو ایردئی ان کو یہاں روکا، اور یہ آدمی ایک کرویواگی دھکیل رہا تھا، اس میں قریباً 4 دوسو اور ایک بڑا بستہ جھنگا بھرا ہوا تھا، صرف ساک بفرورو فش 7 بستہ مچھلیاں جو فریز کیا ہوا تھا، ایک ویکس کال نہ ایک ترازو اور ایک تاس جس میں 6.165 تک نیکن تک پیسہ تھا، اور کچھ ایرو مینچس اس میں تھا۔ تو بھیا سپاہیوں کو نہ یہ بات ٹھیک نہیں لگا، نہ سپاہی کے خیال میں آیا کہ کچھ گڑبڑ ہے، اور وقت جو یہ آدمی یہ کام کر رہا ہے، تو بھیا اوندر سکھ سے یہ آدمی کہا کہ کوئی گڑبڑ کام نہیں کیا، تین اوندر سکھ فرکلار مندات ہے دا خودن بے اینکل فینوزان ہاتھ کا کوخ، بولے فینوسولان لگے جا کر یہ سامان جو ہے سبھی سامان کچھ فینوسولان کے لگے خریدا تھا، ہو سکتا مچھر مروا bij 2 visserswerkbedrijven in het resort werd navragen waar de wachters verklaren dat zij de verdachte niet kennen، بولے پوچھ تاچھ کی گئی تو وہاں کے واختر بولے ان کو تو ہم نہیں پہچانتے کون ہے نہ کون ہے، بولے مجھے پتہ نہیں، dat zij ook geen Venezuelan in de omgeving hadden، بولے کوئی فینوزولان کو بھی آس پاس میں ہم لوگ نہیں دیکھا، اور کیونکہ یہ سپاہی کو یہ اسمنجس ہے، سوچ رہا ہے ان کے خیال میں کہ یہ چوری کا چیز ہے، تو ایردئی کو پولیسی بیرو ریفورنو پہ لایا گیا ہے۔ Hij zijn voorgeleide ontkende en hij schuldig hebben gemaakt aan een strafbaar، بولے ہم کوئی گڑبڑی کاروبار نہیں کیا ہے اور نہ کوئی چوری کیا، نہ افسائیں اوپر بامنی فرداخت فرزیگن گesteld، یعنی کہ پوچھ تاچھ کرنے کے بعد ان کو برد کر دیا گیا ہے، اور جن لوگوں کا یہ سامان ہے ان لوگوں سے کہا گیا ہے کہ آنکھیں کرنے کے تاکہ پتہ چلے کہ کس کا سامان ہے یا کسی کا نہیں ہے۔ پر اور ذاکر آ رہے دن بلانت میں پھورتے ہوئے خود ایک آدمی آن کیا ہے، جا کر اپنا موٹر گاڑی لے کر گوتروں میں گھس گیا ہے، سکھ کو آن ریڈنگ ہوا، اور یہ کوارٹ فور فیو ورخراک سی وقت میں وزیر چاند وقت ٹویوٹا پک اپ ٹویوٹا اسپاسیو، اور یہ موٹر گاڑی جا کر گھس گیا ہے۔ تو بھیا دیکھو کہ حرکتیں لوگ جو کرتے ہیں اس طرح سے، تو یہ ہوتا 18 سال کا وینتیوائی میں ان کا پیٹ میں گولی چلایا گیا، ایک ملٹیر جو اپنی بچی کی تلاش میں، اپنی بیٹی کی تلاش میں پہنچا ایک جگہ جہاں پر وینتیوائی میں نہ 18 سال کا این کا، تو بھیا ان کو گولی لگا ہے، اور یہ آدمی جو ملٹیر ہے یہاں پر کچھ ٹھیلاول ہو، یہ نوجوان ہو جہاں پر یہ لڑکی تھا، تو بھیا یہ آدمی نکال کر پستول گولی چلایا ہے، اور سپاہی ان کو لے گیا ہے، اور اس کے بعد یعنی کہ ملٹر پولیسی کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ تو بھیا دیکھو ایسا ہوتا رہتا ہے نا، بہت افسوس ہوتا ہے کہ اس طرح سے حرکتیں لوگ کرتے ہیں۔ بہرحال خبریں جو آج کے لیے اہمیت رکھتا ہم بھی تو آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں، آپ کے لیے جو اہم ہے لے لینا، جو نہیں ہے تو بھیا آج کے لیے ریخ سیر صاحبہ جو ہے شالینی، اور ہمارے لیے چھوڑ دینا، کاربورڈ کے جور بطور کے ادھر ادھر سے دگ بلاد سے نکال کر سامنے رکھ دیے۔
جو آپ کے لیے اہم رکھتا لے لینا, نہیں تو ہم دونوں کے لیے چھوڑ دینا. انشاءاللہ زندگی باقی رہی اور آپ بھی انتظار کریں گے تو وعدہ رہا پھر ملیں گے. خدا حافظ. نمستے نمسکار. السلام علیکم. خدا میرا.